हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज मैं आपके लिए फिर से एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। तो नाजरीन, आज की वीडियो का टॉपिक है कि मैं मिसाल तौर पे मेरा अभी अपना एडसेंस अकाउंट है और मैं अभी बैंक अकाउंट मेरा मिसाल तौर पे नहीं है, तो मैं अभी एडसेंस में पेमेंट मंगवानी है। तो उसके अंदर मैं क्या अपने फैमिली मेम्बर, मतलब कि ब्रदर, सिस्टर, मदर, फादर, कज़न या किसी और का बैंक अकाउंट जो है अपने एडसेंस अकाउंट के साथ टच करके तो एडसेंस की पेमेंट उसके अंदर मंगवा सकता हूँ। आज का हमारा ये टॉपिक है। तो नाजरीन, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कर दें और कमेंट में ज़रूर बताना है कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो डन लिख देना है, ठीक है। बताना है कि कैसी अच्छी लगी, और अगर मिसाल तौर पे आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो भी मैं आपको दे दूँगा, ठीक है। तो आपको हर रोज़ एक नई वीडियो के साथ, एक नए ऑप्शन के साथ, एक नए प्रोग्राम के साथ मैं रोज़ाना के हिसाब से वीडियो बनाता रहता हूँ। तो चलते हैं नाज़रीन मेन टॉपिक के ऊपर। तो आज का हम लोगों का ये टॉपिक है कि मैंने मिसाल तौर पे अभी यूट्यूब चैनल बनाया हुआ है, मेरी पेमेंट आती है एडसेंस अकाउंट के अंदर, ठीक है। तो अभी एडसेंस अकाउंट के अंदर मेरी पेमेंट तो रूटीन से आती है। कुछ लोग ऐसे हैं कि जो लोग कहते हैं कि अभी यार मेरा तो बैंक अकाउंट बना हुआ नहीं है और मेरी एडसेंस के अंदर पेमेंट आ चुकी है, ठीक है। या मेरा अभी अपना बैंक अकाउंट है लेकिन वो अभी चल नहीं रहा है, या मैंने अभी उसे चालू नहीं किया है, या उसके अंदर कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। तो क्या मैं उसके अंदर अपनी जो है ना वो पेमेंट नहीं मंगवा सकता, तो किसी फैमिली मेम्बर का लगवा सकता हूँ। मिसाल तौर पे लोग अपने फादर का लगा सकते हैं, कज़न का लगा सकते हैं, किसी भी अपने करीबी बंदे का लगा सकते हैं। तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। आप अपने एडसेंस के अंदर जो भी इंफॉर्मेशन देनी है आप अपनी दें, एडसेंस अपना कंप्लीट करें। जब आपके एडसेंस के अंदर आपकी फुल इन्फॉर्मेशन के हिसाब से पूरी पेमेंट आपकी आ जाए, तो क्योंकि मैं तो अभी यूरोप में हूँ तो मेरी जो है ना यहाँ पर यूरो के हिसाब से आती है। हमारे तकरीबन जो है ना वो 71 यूरो होते हैं, जैसे ही होते हैं तो अगले मंथ में हम उसके ऊपर पेमेंट निकलवा सकते हैं। तो पाकिस्तान के अंदर ये मुझे फुल आइडिया नहीं हो कि कितनी पेमेंट आती है तकरीबन, लेकिन मेरे ख्याल में $100 है पाकिस्तान के अंदर। अगर पाकिस्तान के हिसाब से लगाया जाए तो वो $100 है। $100 के ऊपर जब आपके एडसेंस के अंदर पेमेंट $100 कंप्लीट हो जाए तो उसके बाद आप अपने किसी भी करीबी दोस्त, अहबाब, बहन, भाई, माँ बाप, किसी का भी आप अपना बैंक अकाउंट लगाकर उससे इंफॉर्मेशन, उससे पेमेंट ले सकते हैं। और ये पेमेंट आपको हर महीने में तकरीबन मेरे हिसाब के मुताबिक आपको 22 तारीख को जो है ना वो पेमेंट मिलती है। मतलब कि 21 को मिल सकती है, 21 के बाद किसी दिन भी मिल सकती है। 21 को रात को भी मिलती है, 22 को भी मिलती है, 23 को मिलती है, 24, 25 ये इस तारीखों में मिलती है। क्योंकि ये, लेकिन ये मैं आपको एक और बात बताता हूँ कि ये जो आपको पेमेंट मिलती है 21, 22, 23, 24 या 25 की तारीख तक, क्योंकि यहाँ पर एंड होता है। असल में ना कई बार ऐसे होता है कि मिसाल तौर पे वैसे 21 को आनी होती है ना, तो 21 को आ जाता है फ्राइडे। अगर 21 को फ्राइडे आ गया ना, फिर आगे सैटरडे आता है 22 को, उसको भी नहीं मिलेगी। और अगर 23 को संडे आ गया तो भी नहीं मिलेगी। और आगे 24 आ जाता है मंडे को, तो मंडे को भी चांस कम होते हैं क्योंकि उन्होंने इतनी जगह पेमेंट सेंड करनी होती है, तो फिर बीच में रुकावट आ जाती है, ठीक है। तो वो आपकी 24 से भी हट कर 25 तक, लेकिन 25 तक आपको लाजमी मिल जाती है। 25 कभी 26 तक, क्योंकि मैंने खुद भी ली है, कई बार ली है। तो हम लोग को जो है ना वो यहाँ पर मिल जाती है। तो क्योंकि पाकिस्तान के अंदर आपको इसलिए नहीं पता चलता है क्योंकि आपका जो भी बैंक अकाउंट है वो बहुत सारे कम लड़के होते हैं जिन्होंने क्लियर कराया होता है कि उनके अभी अकाउंट में आ रही है नहीं आ रही। उन्होंने अपने मोबाइल के अंदर एप्लीकेशन कम रखी होती है, ये क्या सूरत हाल है, ये उन्हें जो है ना वो इतनी फैसिलिटी नहीं दी जाती। तो मतलब कि कुछ लोगों को इन्फॉर्मेशन नहीं होती, कुछ लोगों को इन्फॉर्मेशन होती है, लेकिन वो जो है ना फिर भी एप्लीकेशन अपने बैंक अकाउंट की इन्फॉर्मेशन जो है ना वो अपने मोबाइल में नहीं रखते। तो मेरे ख़्याल में आप लोगों को सबसे पहले जिस भी, अगर मिसाल तौर पे अकाउंट को या किसी भी अकाउंट को आप अपने एडसेंस के साथ टच कर रहे हैं, तो लाज़मी चाहिए कि आप लोग उस अकाउंट को, उस जो मतलब कि बैंक अकाउंट है, उस बैंक की एक एप्लीकेशन जो होती है वो अपने मोबाइल के अंदर सेव करें, ताकि आपको, क्योंकि ये कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत पेमेंट ऐसी होती है जो कि आप
تو یہ مطلب کہ آپ اس کا جیسے ہی اپنے موبائل کے اندر اس اپلیکیشن کو ٹائٹ کر کے رکھو گے، مطلب کہ اس کے اندر آپ کی فٹنس ہوگی، اس کے اندر آپ کو پتہ چل رہا ہوگا کہ کب آپ کی پیمنٹ آئی ہے، جیسے ہی آپ کی پیمنٹ آئے گی آپ کو اس میں نوٹیفیکیشن آ جاتا ہے، آپ کو پتہ چل جاتا ہے، آپ کو بار بار بینک کے اندر نہیں جانا پڑتا، کیونکہ جتنی بار جو ہے نا آپ بینک کے اندر جائیں گے وہ دیکھیں گے، تو اس سے جو ہے نا پھر آپ لوگوں کا بھی ٹائم ضائع ہوگا، بینک والے بھی آپ کو روز انفارمیشن دیتے ہیں نہیں دیتے، کئی بار وہ انٹری نہیں دیتے ہونے دیتے، سارا سارا دن آپ کو وہاں پہ انتظار کرنا پڑتا ہے. تو ان ساری جو ہے نا وہ پرابلمس کو دور کرنے کے لیے آپ لوگوں کے لیے یہ بیسٹ آپشن ہے کہ آپ لوگ اپنے کسی جو بھی آپ لوگ بینک اکاؤنٹ یوز کرتے ہیں یا کسی کبھی ڈالنے والے ہیں، تو آپ نے لازمی سے ایک کام کرنا ہے کہ اس بینک کی جو ہے وہ اپلیکیشن اپنے موبائل میں لازمی رکھنی ہے. کیونکہ جیسے بھی آپ جب بھی اس کو اس کے اندر ٹرائی کرتے ہیں نا کہ ابھی آپ نے ایڈسنس کے اندر جیسے ہی ڈالی ہے نا، تو وہ 5 بزنس ڈے جو ہوتے ہیں نا، مثال طور پہ منڈے، ٹیوزڈے، وینسڈے، تھرسڈے اینڈ فرائیڈے، یہ 5 جو ہے نا یہ بزنس ڈے ہیں، اور جو 2 ہے نا سیچرڈے اینڈ فرائیڈے، یہ ہوتے ہیں چھٹی کے دن. ٹھیک ہے، یہ جو ہے نا یہ بزنس ڈے نہیں ہوتے، ان کو جو ہے نا وہ چھٹی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، سب سے زیادہ بینکوں میں، صرف پاکستان میں نہیں، ہمارے بھی یہاں اٹلی میں بھی اور بھی بہت سارے ملکوں میں یہ ایسے ہوتا ہے کہ ان کی چھٹی لازمی ہوتی ہے. تو تب کہ جو ہے نا آپ لوگوں کو کوئی پرابلم نہیں ہو، آپ کو جیسے بھی مثال طور پہ نا یہ دیکھیں کہ آپ نے جیسے ٹرائی کرنا ہے نا کہ آپ نے جیسے ہی لگا دیا اس کے اندر، تو جیسے ہی لگانے کے ساتھ ساتھ آپ کو 5 دن کے اندر اندر وہ کچھ پیمنٹ سینڈ کرتے ہیں. وہ کتنی پیمنٹ سینڈ کریں گے؟ ہو سکتا ہے پاکستان میں ڈالر کے اگر انہوں نے حساب سے سینڈ کرنا ہے نا، وہ 0.1 سینڈ کریں گے، ہو سکتا ہے 0.29 سینڈ کریں گے، ہو سکتا ہے 0.99 سینڈ کریں، لیکن $1 سے کم وہ سینڈ کریں گے. مطلب کہ 0.38 بھی کر سکتے ہیں، 0.40 بھی کر سکتے ہیں، یہ ان کے اوپر ہے. تو جب وہ آپ کا بینک اکاؤنٹ ڈال چکا ہوگا، تو یہ آپ جب آپ کو یہ اکاؤنٹ میں پہلے پیمنٹ آئے گی پہلے 5 دن کے اندر، تو یہ جو آپ کے اکاؤنٹ میں آ چکی ہوگی، پھر وہاں پہ آپ کے ایڈسنس اکاؤنٹ میں ایک آپشن بنا ہوگا، آپ نے وہاں پر یہ آپشن ڈالنا پڑتا ہے کہ آپ کو کتنی پیمنٹ آئی ہے، زیرو شری کتنے پوائنٹ آئے ہیں، یہ وہاں پر آپ نے لکھ کر ویسے ہی ڈن کرنا ہے. تو اس کے بعد آپ کا بینک میتھڈ مکمل ہوگا. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ بینک میتھڈ ڈالنا لازمی ہوتا ہے. اگر آپ لوگ یہ بینک میتھڈ نہیں ڈالتے تو آپ لوگوں کی پیمنٹ رک جاتی ہے، آپ کا وہ بینک اکاؤنٹ ویریفائڈ ہی نہیں ہوتا. اور یہ اندازہ لگائیں کہ جب تک آپ کا بینک اکاؤنٹ ہی ویریفائڈ نہیں ہوگا تو پھر آپ کو پیمنٹ کیسے ملے گی. تو میں یہ بات آپ کو اس لیے جو ہے نا وہ بتانا ضروری سمجھ رہا ہوں کہ آپ کو اس کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. ٹھیک ہے، یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے بینک اکاؤنٹ جو ہے نا وہ کسی اور کا دیا ہے، یہ ضروری ہے کہ آپ نے جو بھی بینک اکاؤنٹ دیا ہے اس کی ڈیٹیل ساری آپ کے پاس ہونی چاہیے. کیونکہ جس ٹائم بینک اکاؤنٹ کا آپ نے نام پتہ ڈالنا ہے، ٹھیک ہے، جس ٹائم بھی آپ بینک میتھڈ ڈال رہے ہیں تو اس میں یہ صاف آپشن پہلے لکھا آتا ہے کہ بینک ہولڈر کا نام کیا ہے. مطلب کہ 3 آپشن ہوتے ہیں، ایک جس کے نام پہ اکاؤنٹ ہے وہ، ایک بینک کا نام. ٹھیک ہے، اور یہ وہاں پر آپ نے لازمی ڈالنا ہوتا ہے. بینک والے جو ہے نا کون سا بینک ہے، کس شہر میں ہے، ٹھیک ہے، پاکستان میں ہے، یا پھر یہ کہ بینک کے اکاؤنٹ جس بندے کے نام پر ہے اس کا ڈیٹا دیں. پھر اس کا ڈیٹا آپ کو دینا پڑتا ہے. اگر آپ اس میں تھوڑی سی بھی غلطی کر دیتے ہیں، مثال طور پہ وہاں پر آپ نے نام لکھنا ہے، وہ نام بھی آپ نے کیا لکھنا ہے، بڑے ہنسوں میں لکھنا ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ مثال طور پہ میرا نام ہے نا، تو کوئی بھی نام ہے، خان محمد ہے، علی حمزہ ہے، جو بھی نام ہے، راشد محمود ہے، جو بھی نام ہے اس نام کو آپ نے چھوٹا نہیں لکھنا، وہاں پر آپ نے وہ نام بڑا لکھنا ہے تاکہ آپ کو کسی قسم کی پرابلم نہیں آئے. ٹھیک ہے، اور جیسے ہی آپ نے یہ نام لکھ کر وہاں پر کوئی بھی اس کی بینک ڈیٹیل اور اس کا جو ہے نا سارا ڈیٹیل دے دینا ہے، اس کے اندر 5 دن کے اندر آپ نے انتظار کرنا ہے. جیسے ہی 5 دن کے اندر اندر وہ آپ کو آپ کے اکاؤنٹ میں وہ کچھ نہ کچھ جو آپ نے اکاؤنٹ ڈالا ہے اس میں کچھ پیمنٹ سینڈ کریں گے، اور جیسے ہی وہ جو اتنے بھی پوائنٹ سینڈ کریں آپ نے دوبارہ اس کے اندر لگانے ہیں. ٹھیک ہے، اگر اس کے اندر آپ لگا دیتے ہیں آپ لوگوں کا اوکے ہو جائے گا، اور اس کے بعد آپ انہیں سینڈ کر دیں گے. پھر وہ 1 یا 2 دن دیکھ کے، ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ کو بھیجیں گے کہ ٹھیک ہے آپ کا ابھی کمپلیٹ ہو گیا، ابھی آپ اس پہ کام کریں اور آپ کو اس کی انشاءاللہ پیمنٹ مل جائے گی. تو جیسے ہی وہ آپ کو کمپلیٹ ہوگا تو آپ کو اس کی پوری پیمنٹ مل جائے گی. ٹھیک ہے،
تو ناظرین آپ کو یہ پوری ویڈیو سمجھانے کا مقصد یہی تھا کہ تاکہ آپ کو کسی قسم کی پرابلم نہ ہو، اور اگر ابھی بھی آپ کو کوئی ایسی بات جو سمجھ نہیں آ رہی ہو تو آپ کسی قسم کی کوئی غلطی نہیں کرنی اس میں۔ آپ مجھے جو ہے نا وہ میسج کر سکتے ہیں، آپ مجھے کومنٹس میں بھی بتا سکتے ہیں کہ یہ پرابلم آ رہی ہے، یہ مسئلہ ہے، تو اس کا جو ہے وہ کیا حل ہے، ٹھیک ہے؟ تو میں اس کا جو ہے نا آپ کو پورا جو ہے نا وہ سولوشن بتاؤں گا، پورا جو ہے نا اس کا حل بتاؤں گا، اور آپ جو ہے ابھی بآسانی اس پہ کام کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن آپ نے یہ نہیں کرنا کہ آپ کو سمجھ نہیں آ رہی اور پھر بھی جو ہے نا آپ نے اس کے اوپر مطلب کچھ جو ہے نا لگا دی بغیر کچھ دیکھے، بغیر کچھ کیے۔ اگر آپ کی چھوٹی سی مسٹیک بہت سارا آپ کا ٹائم ضائع ہو سکتا ہے، تو اس لیے آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ کا ٹائم ضائع نہیں ہو، آپ کو مسٹیک نہیں کرنی، تاکہ ہر چیز ہر کام بالکل فٹ میں رہے، ٹھیک ہے؟ تو ناظرین اگر آپ کو میری یہ انفارمیشن یا میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک اینڈ کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا، اور کمنٹ میں ضرور بتائیے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگ رہی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر لازمی کریں، ٹھیک ہے؟ تاکہ دوسرے دوستوں تک بھی یہ انفارمیشن پہنچ سکے، ٹھیک ہے؟ تھینک یو ویری مچ۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔